اکرام کے بارے میں موجود ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی سے ہمیں ایک سبق یہ ملتا ہے کہ اسلام کی راہ کے لیے اگر ہمیں اپنی جان بھی قربان کرنا پڑے تو ہم اس کے لیے تیار رہیں۔ حضرت علی کی زندگی میں ہمیں دوسرا سبق یہ ملتا ہے کہ ہمیں دنیا ضرور کمانی چاہیے، دنیا میں ضرور رہنا ہے، دنیا سے تعلق ضرور رکھنا ہے، لیکن دنیا ہی کو سب کچھ نہ سمجھے، ہمارا اصل منظور نظر، ہماری زندگی کا اصل مطمئن نظر آخرت ہونا چاہیے۔ حضرت علی کی زندگی میں ہمیں تیسرا سبق یہ ملتا ہے کہ ہمیں اللہ اور اس کے رسول سے سچی محبت کرنی چاہیے، اللہ اور اس کے رسول کی یہ محبت ہی دراصل ہمارے لیے اصل سرمایہ ہے جو آخرت میں ہمارے کام آئے گا۔ محترم ناظرین کرام، یہ ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے داماد، چوتھے خلیفہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شوہر، حضرت حسن اور حسین کے ابا، حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔